مرزا قادیانی کے نزدیک جس دین میں وحی نبوت کا سلسلہ نہ ہو وہ قابل نفرت اور وہ دین جو ہے ان کے نزدیک رحمانی نہیں بلکہ شیطانی مذہب ہے۔ میں اس کا حوالہ پڑھتا ہوں، پہلے میں نے پڑھ چکا ہوں، براہین احمدیہ کا حوالہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ یہ براہین احمدیہ حصہ پنجم، روحانی خزائن، جلد نمبر 21 اور صفحہ نمبر 304 کا حوالہ پڑھتا، 306 کا حوالہ پڑھتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ اس امت کو آنز صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک مکالمات الہیہ سے بے نصیب قرار دیا جائے، یعنی وحی نبوت کو بند قرار دیا جائے، تو کیا کہتا ہے، وہ دین دین نہیں اور نہ وہ نبی نبی ہے جس کی مطابعت سے انسان خدا تعالی سے اس قدر نزدیک نہیں ہو سکتا کہ مکالمات الہیہ سے مشرف ہو سکے، وہ دین لعنتی اور قابل نفرت ہے، استغفر اللہ۔ یعنی جو یہ سکھلاتا ہے کہ صرف چند منقولی باتوں پر انسانی ترقیات کا انحصار ہے اور وحی الہی آگے نہیں بلکہ پیچھے رہ گئی، خدا حی قیوم کی آواز سننے اس کے مکالمات سے قطعی نومیدی ہے، اگر کوئی آواز بھی غیب سے کسی کے کان تک پہنچتی ہے تو وہ ایسی مشتبہ آواز ہے کہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ خدا کی آواز ہے یا شیطان کی، سو ایسا دین بنسبت اس کے کہ اس کو رحمانی کہیں شیطانی کہلانے کا زیادہ مستحق ہے، استغفر اللہ العظیم اللہ۔ یعنی وہی نبوت اگر بند قرار دی جائے تو پھر وہ دین جو ہے رحمانی نہیں شیطانی ہے۔ یہ اس کا روحانی خزائن براہین احمدیہ جلد نمبر 21 صفحہ نمبر 306، یہ دیکھیے حوالے کو، ایک حوالہ اور آگے آ رہا ہے اسی تعلق میں، یہ دیکھ لیجیے اچھی طرح۔ اسی تعلق میں ایک اور جگہ لکھتا ہے، کہ ایسا خیال کیا جائے کہ بعد آنحض صلی اللہ علیہ وسلم کے وحی الہی کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا اور آئندہ قیامت تک اس کی کوئی امید نہیں، صرف قصوں کی پوجا کرو، پس کیا ایسا مذہب کچھ مذہب ہو سکتا ہے، استغفر اللہ، جس میں براہ راست خدا تعالی کا کچھ پتہ نہیں چلتا، کچھ پتہ نہیں چلتا۔ آگے وہ لکھتا ہے، میں خدا تعالی کی قسم کھا کر کہتا ہوں اس زمانے میں مجھ سے زیادہ بیزار ایسے مذہب سے اور کوئی نہ ہوگا، میں ایسے مذہب کا نام شیطانی مذہب رکھتا ہوں نہ کہ رحمانی، میں یقین رکھتا ہوں کہ ایسا مذہب جہنم کی طرف لے جاتا ہے اور اندھا رکھتا ہے اور اندھا ہی مارتا ہے اور اندھا ہی قبر میں لے جاتا ہے، استغفر اللہ۔ یعنی وحی نبوت کا سلسلہ اگر بند ہو تو پھر وہ مذہب شیطانی ہے، رحمانی نہیں ہے، اور پھر یہ کیا ہے کہ ایسا مذہب جہنم کی طرف لے جاتا ہے، اندھا رکھتا ہے، اندھا ہی مارتا ہے، استغفر اللہ علیہ باللہ۔ یعنی برتری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ برتری، پھر اس کو کہتے ہیں جو ایسا اسلام ہے ان کے نزدیک، قادیانیوں کے نزدیک، وہ مردہ اسلام قرار دیتا ہے۔ یہ میرے پاس کتاب ہے، ذکر حبیب، نام بھی کیسا رکھا ہے، ذکر حبیب۔ ان کا ایک بڑا مفتی تھا، مفتی محمد صادق، اس کی یہ کتاب ہے، اس نے تصنیف کی ہے، دسمبر 1936 میں شائع ہوئی ہے، اور یہ دیکھیے ذکر ہے، میں بعد میں بتا رہا ہوں۔ وہ لکھتا ہے مفتی صادق، قادیانی مفتی، غالباً 1906 میں خواجہ کمال الدین صاحب کی تحریک سے اخبار وطن کے ایڈیٹر کے ساتھ مولوی محمد علی، یہ لاہوری قادیانی تھا پہلے، یہ لاہوری قادیانی تھا اور اب بھی ہے لاہوری قادیانی، وہ تو مر گیا ویسے، لیکن اس کو لاہوری قرار دیا جاتا ہے،
مولوی محمد علی صاحب نے ایک سمجھوتا کیا اخبار وطن کے ایڈیٹر کے ساتھ کہ ریویو ویو آف ریلیجن میں سلسلے کے متعلق کوئی مضمون نہ ہو. یہ قادیانیوں کا رسالہ ہے ریویو ویو آف ریلیجن, اس میں سلسلہ جو ہے یعنی قادیانیت کے متعلق کوئی مضمون نہ ہو. یہ ایک معاہدہ ہوا اور معاہدہ کرنے والے مولوی محمد علی جو لاہوری جماعت کے سربراہ تھے, کہتے صرف عام اسلامی مضمون ہو. اور وطن کے ایڈیٹر رسالہ ریویو کی امداد کا پروپگنڈا اپنے اخبار میں کریں گے, مدد کریں گے. تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نعوذ باللہ مرزا قادیانی, یعنی مرزا قادیانی نے اس تجویز کو ناپسند فرمایا اور جماعت میں بھی عام طور پر اس کی بہت مخالفت کی گئی. حضرت صاحب نے فرمایا کہ کیا مجھے چھوڑ کر تم مردہ اسلام دنیا کے سامنے پیش کرو گے؟ گویا دنیا کے 1.5 ارب مسلمانوں کا اسلام جو ہے قادیانیوں کے نزدیک ایک مردہ اسلام ہے. حقیقی اسلام تو انہی کے پاس ہے, میں صرف اس لیے بتا رہا ہوں وہ قادیان مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے جو دودھ کو کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہاں کا دودھ سوکھ گیا ہے اور تازہ دودھ اب قادیان میں ملے گا. تو ان کے نزدیک 1.5 ارب مسلمانوں کا اسلام وہ سب مردہ اسلام ہے. میں یہ ظاہر کرنا چاہتا ہوں. لیجیے یہ اخبار کے یہ اس کتاب کی اس کتاب کو ملاحظہ فرمائیے, مفتی صادق نے لکھی ہے. اور صفحہ اس کا ہے, دو صفحے ہیں. پہلا صفحہ ہے 146, بات ختم ہوتی ہے 147 پر, یعنی صفحہ 146 اور صفحہ 147. یعنی مرزا قادیانی کو چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلام ایک مردہ مذہب ہے. اب یہ کہتے ہیں نا کہ رسول اللہ سے افضلیت ہم قرار نہیں دیتے, لیکن ذرا پڑھیے اس کو بھی, یہ حوالہ بھی میں پیش کرتا ہوں. یہ کلمۃ الفصل مرزا بشیر احمد احمد مرزا قادیانی کا دوسرا بیٹا لکھتا ہے اپنی کتاب میں, ہر ایک نبی کو اپنی استعداد اور کام کے مطابق کمالات عطا ہوتے تھے, کسی کو بہت کسی کو کم, مگر مسیح موعود کو یعنی مرزا قادیانی کو تو تب نبوت ملی جب اس نے نبوت محمدیہ کے تمام کمالات کو حاصل کر لیا اور اس قابل ہو گیا کہ ذلی نبی کہلائے. پس ذلی نبوت نے مسیح موعود کے قدم کو پیچھے نہیں ہٹایا بلکہ آگے بڑھایا, اور اس قدر آگے بڑھایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو بے پہلو لا کھڑا کیا, یعنی برابری کر دی. ہو سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر کوئی بھی ہو نہیں سکتا, کوئی بھی نہیں ہو سکتا. یہ دیکھیے کلمۃ الفصل پہلا صفحہ دیکھ لیجیے, اس کو کہتے ہیں ریویو ویو آف ریلیجن. کلمۃ الفصل اور صفحہ نمبر ہے 113, یہ نیچے کی طرف ہے. جناب نبی کریم محمد